वक्फ बिल फ्रीडम ऑफ रिलीजन पर आक्रमण है, कॉन्स्टिट्यूशन पर आक्रमण है। उसके एकदम बाद ऑब्जर्वर न्यूज़पेपर, उनका जो न्यूज़पेपर है, ऑर्गेनाइजर नहीं, ऑर्गेनाइजर में लिखते हैं कि अब जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है उनकी जमीन पर हम आक्रमण करने जा रहे हैं। और उसके बाद जो हमारे सिख भाई हैं आपके पास भी आएंगे। तो आप ये मत सोचिए कि ये आप पर आक्रमण नहीं है, और ये एंटी कॉन्स्टिट्यूशन है और एंटी फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट है, और ये देश के सब लोगों को मालूम होना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी बरदानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहन को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहरकैफ अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉबलिंचरों की मॉबलिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से, इन मुनाफिकों की मुनाफिकत से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से महफूज रखे। बहरहाल बहरकैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन ये आपका भाई आपको देश की ही खबर सुनाऊंगा, क्योंकि ये हमारा वतन अजीज़ हमको जान से प्यारा है। ये हमारे लिए हमारा गुरूर है, क्योंकि ये हमारा वतन है जो हमारे पुरखों ने, हमारे बड़ों ने अपने जानों की कुर्बानी देके इस देश को आज़ाद करवाया है अंग्रेज़ों के हाथ से। वो गोरे अंग्रेज़ थे, अब काले अंग्रेज़ों का राज हो गया है। काले अंग्रेज़ हमसे ही पूछते हैं कि हम कौन हैं, जबकि ये जानते हैं कि हम कौन है, हमारा रिश्ता इस देश के साथ क्या है। लेकिन इनके पास इतनी गंदगी इनके जहनों में भर चुकी है, इनको सिवाय इस्लाम और मुसलमान के अलावा कोई तीसरी और दूसरी चीज़ नज़र नहीं आती। चलो, इनको जो करना था कर दिए। हालांकि हमारी शरीयत में मदाखलत करे, टिबुल तलाक के मसले में हो या ऐसे CAA का मसला हो, ऐसे कई मसले मसाइल जो हमारे सामने पेश आए, हमने बर्दाश्त भी किया और खामोशी भी इख्तियार की। हम यही समझते रहे कि ये दिमागी बीमार है, वक्त के आते हुए ये भी सुधर जाएंगे, इनको दिमाग भी आ जाएगा। लेकिन ये वो लायक नहीं है, क्योंकि इनके पास इतनी गंदगी भरी हुई है, हम अल्फाजों में बयान नहीं कर सकते। मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, वक्फ बिल का जो ये लोग बिल पास करे लोकसभा और राज्यसभा में, ये इनकी हल्लक का कांटा बन चुका है। ना इसको निगल सक रहे, ना निकाल सक रहे, ना निकाल सक रहे, ना निगल सक रहे। अगर से निगलने की कोशिश करे तो पूरा काट के, पेट भी काट के, अंदर के पुर्जे काट के बाहर निकलेगा वो, इनके पुक्के को भी बड़ा करके निकल जाएगा। अब उनको वो डर भी सता रहा है, निकले अगर से तो ये चीज़ पैदा हो जाएगी बोल के, और ना बाहर निकाल सक रहे उसको, क्योंकि फंसे हुआ है। अब देखिए जिस तरीके से राहुल गांधी, जो आने वाले टाइम के, मैं वज़ीर आज़म के उसमें देख रहा हूँ इनको इंशाअल्लाह, क्योंकि उन्होंने जो बात कही है ये सिर्फ आज मुसलमानों के साथ हुआ ज़रूर है। अब क्योंकि एक चीज़ उन्होंने एडवांस में पढ़ चुके हैं, अब क्रिश्चियनों के ज़मीन हथियाने की बारी है, उनके ऊपर हमला होगा, उसके बाद सिख ब्रादरन के ऊपर होगा। इसीलिए
راہل گاندھی نے ایک ہی چیز بتائی کہ یہ وقف بل کو کینسل کرنا بہت ضروری ہے، وقف بل کو ختم کرنا بہت ضروری ہے۔ ان کے فائدے کی بات نہیں کر رہے ہیں، یہ ہمارے فائدے کی بات کر رہے ہیں، ہمارے اتحاد کے لیے بول رہے ہیں۔ ان کو کوئی مطلب نہیں ہے اس چیز سے۔ ہم میں ایک جہتی اور اتحاد پیدا ہو گیا، اور جس طریقے سے ہم جو راستہ جو چل رہے ہیں، جو راستہ اختیار کر چکے ہیں، اس میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی، لیکن آپ لوگ اللہ کو منانا ہوگا، اللہ کو راضی کرنا ہوگا، نمازیں پڑھنا ہوگا، اللہ سے گڑ گڑا کے بلبلا کے اللہ سے دعائیں کرنا ہوگا، اس روٹے ہوئے رب کو راضی کرنا ہوگا۔ پھر یہ کچھ نہیں اکھاڑ سکتے، یقین مانو۔ ان کا کام ہے گند پھیلانا، اور ہم صفائی کریں گے ان کی گندگی کی انشاءاللہ، کیونکہ یہ ہمارا وطن عزیز ہے، یہ ہمارا وطن ہے، ہمارا دیش ہے۔ راہل گاندھی نے تبصرہ کرتے ہوئے، حالانکہ دیکھیے آپ نے 1 منٹ 1-2 سیکنڈ کی میں نے کلپ رکھی ہے تاکہ آپ لوگ سنو اور جانو۔ یہ آنے والے ٹائم کے وزیر اعظم ہے دیش کے، یہ گاندھی خاندان سے آپ لوگوں کو پتہ ہے۔ راجیو گاندھی مرحوم کے والد تھے راجیو گاندھی مرحوم، یہ ان کی اولاد ہے راہل گاندھی، اندرا گاندھی کے پوترے۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، یہی کہنا تھا راہل گاندھی کا کہ سارے ایک ہو کر اپنے حق کے لیے آواز اٹھاؤ، پیچھے مت ہٹو، چاہے سکھ برادر ہو، چاہے کرسچن برادر ہو، چاہے دلت برادر ہو، یہ سارے ایک ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ لڑائی صرف وقف کی لڑائی مسلمانوں کی نہیں ہے، یہ لڑائی ہم سب کی ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا، اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے، حالانکہ آج ہمارے لوگ تو الحمدللہ جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور جس طرح سپریم کورٹ کو گئے ہیں، وہ تو منڈے کے دن انشاءاللہ اس کی جو ہونا ہے وہ ہوگا، اس کے اوپر بحث ہوگی، اور ایک تیسری پارٹی کو بھی تیار کرے، وشو ہند پریشد کو جو بابری مسجد کے لیے دعویٰ کری تھی، اس کو تیار کر کے بھیجے ہیں تاکہ ان کو منہ کی نہ کھانے پڑے۔ نہیں تو ایک ہی درخواست میں سب برخاست ہو جانا تھا، لیکن اب انہوں جانے کے بعد بھی اور ان کو ضرورت اٹھانی پڑے گی، کیونکہ نہ تو ان کے باپ کا مال ہے، نہ ان کی ماں کا مال ہے۔ مال تو جو ہے سو یہ اللہ کا ہے، اس پہ مسلمانوں کا وہ ہے، مسلمان اپنے پیٹ کو مار کر اللہ کے نام سے وقف کرے ہوئی چیزیں ہیں وہ، جو انہوں ہتھیانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ جو ہے سو انہوں خواب و خیال میں بھی نہیں کر سکتے، نہ ان کی اوقات ہے وہ کرنے کی۔ تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، دیکھو راہل گاندھی کے ان باتوں کے اوپر دلچسپی سے سنو اور عمل کرو، ویڈیو پوری دیکھو اور 4 دوست احباب تک بھیجو تاکہ وہ لوگ بھی ہوشیار ہو جائیں اور اس پروٹیسٹ میں حصہ لے جو اپنے سمویدھان کے لیے، اپنے حقوق کے لیے پروٹیسٹ نکالا جا رہا ہے، شانتی سے، امن و امان سے، تہذیب سے، جس سے ہم جانے جاتے ہیں۔ بہرحال سارے مسلمان بھی ایک رہو، اہل حدیث، برولی، گوبندی، اہل سنت الجماعت، تبلیغی، یہ بٹو مت، آپ لوگ سارے ایک رہے تو دیکھو مکہ بنتا ہے، اور یہ مکے سے سامنے ہر کسی کو ڈر لگتا ہے کہیں لگ نہ جائے، تو اسی لیے آپ لوگ سمجھنے کی کوشش کرو، یہ آپ کے وجود اور آپ کے پہچان کی لڑائی ہے، یہ آپ کے قبرستانوں کے لیے، آپ کے مساجد کی، آپ کے درگاہوں کی لڑائی ہے، آپ کے عیدگاہوں کی لڑائی ہے، نہیں تو قبرستانوں میں جگہ بھی نہیں ملے گی تدفین کے لیے، جلانا پڑے گا، پھر جگہ نہیں رہی تو کیا کریں گے، پھر وہی کام کرنا پڑے گا۔
تو اسی لیے آپ لوگوں کا کام بنتا ہے کہ جتنا ہو سکتا آپ لوگ ساودھان رہو، ایک رہو. ایک رہنے سے بہت فائدے ہیں، اس لیے آپس میں بٹو مت، منظم رہو، متحد رہو، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو اور اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے رہو. اور جو پروٹیسٹ میں حصہ لے رہے ہیں ان ساروں کا ایک تاریخ میں نام لکھا جائے گا انشاءاللہ. اللہ کامیاب کرے، اللہ ہم کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ ہر آباد سے ہر شر سے محفوظ رکھے، اور اللہ ہم کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. السلام علیکم.